الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arshihi wa midada kalimatihi A'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alli waziran min ahli Allahumma faqihna fid din Rabbi zidni ilma Allahumma inni as'aluka ilman nafian rizqan tayyiban wa amalan mutakabbala Amin summa amin Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Nazreen pishe nashist mein ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ایک نعمت اور بلا شبہ ایک بہت ہی بڑی نعمت نعمت عظمیٰ کے حقوق کے حوالے سے بات کر رہے تھے۔ اگر ہم ذہنوں میں کل کی بات کو دہرا لیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس مال کو اور اولاد کو اپنی ایک آزمائش اور فتنہ قرار دیا، اس کو ایک امتحان اور امتحان کا پرچہ جو ہے وہ اس کا تعارف کروایا اور بتا دیا کہ اس امتحان کے پرچے میں کامیاب وہی ہوگا جو ان کی صحیح تعلیم، ان کی تربیت، ان کا تزکیہ، ان کی ٹریننگ کر کے ان کو اپنے لیے باقیات و صالحات بنا لے گا، اور جو ان کو باقیات و صالحات میں تبدیل کرنے سے محروم رہ گیا اور یہ اولاد اس کے لیے صدقہ جاریہ نہ بنی تو وہ کیا ہوگا؟ وہ امت کا بانج ہو جائے گا۔ ہم نے بات کی کہ اس اولاد کے کچھ حقوق ہیں والدین پر۔ پہلا حق ہم نے کہا کہ اولاد کی ولادت پر ان کا شکر کرنا، ولادت کے بعد مسنون طریقوں کا اتباع کرنا، پھر اس کے بعد ان کی نگرانی، ان کی حفاظت، ان کی تربیت، ان کا تزکیہ، ان کی پاکی، ان کی طہارت کا اہتمام کرنا، ان کی حفاظت اور نگرانی کرنا، ان کو ان کا بنیادی قرآن کا جو حکم ہے ان کے ساتھ رضاعت کا طریقہ اختیار کرنا، ان کو تعلیم اور تربیت دینا۔ اور تعلیم اور تربیت میں ہم نے بات کی تھی کہ سب سے پہلی تعلیم جو ایک اولاد کے لیے لازم ہے وہ اللہ کی پہچان، پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان و محبت اور ان کے سنتوں کا اتباع، اور پھر صحابہ اور صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ انہم ان کے سنت کے طریقوں اور ان کے نمونوں کا علم اور پہچان۔ اس کے بعد ہم نے محبت پر بات کی، اور آگے چلنے سے پہلے تعلیم اور تربیت کے حوالے سے پھر ایک اور اہم نقطہ جو واضح کرنا اور ذہن نشین کرنا اور یاد رکھنا ضروری ہے وہ قرآن کا علم ہے، کہ جہاں ان کی تعلیم اور تربیت کے بنیادی عناصر میں اللہ کی پہچان، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم ان سے تعارف ضروری ہے، وہیں پر قرآن کی تعلیم اور علم بھی ضروری ہے۔ قرآن دین کہیں بھی اولادوں کو دنیاوی تعلیم دینے سے نہ روکتا ہے، نہ منع کرتا ہے، نہ ہی یہ ناپسندیدہ ہے، نہ ناجائز ہے، بلکہ عین پسندیدہ ہے۔ حصول علم دنیا کا ہے، نفع بخش علم دنیا کا ہے یا دین کا ہے، یہ سب ہی نفع بخش ہیں، اور شریعت کہیں بھی ہمیں اس چیز پر پابند نہیں کرتی اور رکاوٹیں نہیں ڈالتی، بلکہ عین پسندیدہ ہے رزق حلال کے حصول کے لیے، دنیاوی ترقی کے لیے، اور پھر اسلام کی ترقی اور اسلام کی سرحدوں کو وسیع کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ امت کے افراد دنیاوی علم، فن اور ہنر اور ان زیورات سے بھی آراستہ ہوں۔ یاد رکھے گا، اگر آج ہمارے پاس دنیاوی علم، فن اور ہنر نہ ہوا تو امت مسلمہ کنویں کے مینڈک کی طرح بن کے رہ جائے گی اور دنیا کی دوڑ اور ترقی میں بہت پیچھے رہ جائے گی۔ تو لہٰذا جہاں اولادوں کو دنیاوی علم، فن اور ہنر دینا بھی والدین کی ذمہ داری ہے، لیکن اس دنیاوی تعلیم
اور دنیاوی کتب اور دنیاوی سلیبس کے ساتھ ساتھ جو سب سے بہترین سلیبس ہے، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، اس الکتاب کا علم بھی ان کی زندگی کا ایک لازمی جزو اور عنصر ہونا ضروری ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ البقرہ میں واضح طور پر فرما دیا ہے وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابِ، کہ میری نظر میں، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میری نظر میں وہ لوگ امی ہیں، امی کا مطلب ان پڑھ، ان پڑھ ہے، illiterate ہے، uneducated ہے، ان پڑھ ہے، جاہل ہے، illiterate ہے، uneducated ہیں وہ لوگ جن کے پاس اس کتاب کا علم نہیں. The only the best book جو محفوظ ترین واحد اللہ کی الہامی کتاب ہے، اس کا علم جن کے پاس نہیں وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نزدیک illiterate اور uneducated ان پڑھ لوگ ہیں. دنیا بھر کا علم بھی اگر ہم نے اپنی اولادوں کو دے دیا اور والدین نے دنیا بھر کا علم بھی اولادوں تک منتقل کر دیا یا کروانے کا اہتمام کر دیا، ساری دنیا بھر کے مال، اوقات، وقت، صلاحیتیں اس چیز پر لگا دیں لیکن ان کو الکتاب کا علم نہ دیا، تو ان کا علم اللہ کے ہاں معتبر نہیں ہے. ان میں سے کوئی شاید کوئی بہت بڑا چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بن جائے گا، کوئی بہت بڑا انجینئر بن جائے گا، کوئی ڈاکٹر، کوئی کنسلٹنٹ بن جائے گا، کوئی لائر بن جائے گا، کوئی پروفیسر بن جائے گا، دنیاوی علم کی چوٹیوں کو وہ چھو جائیں گے، لیکن اگر ان کے پاس الکتاب کا علم نہیں ہوگا تو ایک تو یاد رکھیے کہ ان کا یہ علم اللہ کے ہاں ان کو پڑھے لکھے لوگوں کی صف میں شامل نہیں کروائے گا، اور دوسری بات سب سے زیادہ اہم جو ہے، اس سارے کے سارے علوم اور فنون کو بھی رب پسند طریقے سے استعمال کرنے کا طریقہ ان کو نہیں آئے گا جب تک ان کے پاس قرآن کا علم نہیں ہوگا. تو آج کے اس دور میں یہ لازم کر لیجئے، یہ اولادوں کا حق ہے، یہ کتاب، یہ قرآن جو اللہ کا کلام ہے، اللہ کا خط ہے، اللہ کی شفا کے نسخے ہیں، یہ شفا کے نسخوں، یہ شفا کے نسخوں کو اپنی اولادوں تک پہنچانا، اس کتاب کو، کلام کو اپنی اولادوں کے علم میں داخل کرنا، یہ والدین کے لیے فریضہ ہے، اور یہی وہ زیور ہے جس سے آراستہ ہو کر وہ والدین کے لیے صدقہ جاریہ بننے میں انشاءاللہ کامیاب ہو جائیں گے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنے والدین کے لیے اور ہماری اولادوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دے. تعلیم القرآن کے حوالے سے وہ بڑی خوبصورت حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صاحب قرآن کے حوالے سے فرمایا کہ قیامت کے دن، قیامت کے دن وہ لوگ، وہ والدین جنہوں نے، جن کی اولادوں نے قرآن کو پڑھا اور اس پر عمل کیا، قیامت کے دن وہ والدین جنہوں نے، جن کی اولادوں نے قرآن کو پڑھا اور اس پر عمل کیا ہوگا، ان والدین کے سر پر ایسا تاج پہنایا جائے گا کہ جس کی روشنی اتنی ہوگی کہ اگر سورج بھی تمہارے گھروں کے آنگن میں اتر آئے تو اس سے بھی زیادہ ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس کے بعد مزید فرمایا کہ دیکھو، اگر والدین کا حال ایسا ہوگا تو سوچو خود صاحب قرآن کا حال کیا ہوگا. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اور ہماری اولادوں کو صاحب قرآن بنا دے، عالم قرآن بنا دے، حامل قرآن بنا دے، اور اللہ سبحانہ تعالی سب سے بڑھ کر عامل قرآن بننے کی بہترین توفیق عطا فرما دے. تو لہٰذا تعلیم اور تربیت کے ساتھ، پچھلی دفعہ بھی نشست میں ہماری بات ہوئی کہ تعلیم اور تربیت کے ساتھ ساتھ اولادوں کے ساتھ محبت کا اظہار کرنا، ان کے ساتھ محبت میں وقت سپینڈ کرنا، ان کو توجہ دینا، اہمیت دینا، یہ بھی سنت اور حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. لیکن جہاں محبت کا طریقہ اولاد کے ساتھ اختیار کیا جا رہا ہے، وہاں پر ہمیں سنت، اس محبت کا انداز، اس کا دائرہ اور اس کا ایک بہترین بیلنس بھی سکھاتی ہے. محبت کے دائرے میں آ کر بے جا لاڈ پیار کر کے اولادوں کو بگاڑ دینا، غیر ضروری طور پر ان کی ہر خواہش کو تسلیم کر کے ان کو بہت ہی زیادہ آرام دہ اور سہل پسند زندگی کا عادی بنا دینا، یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور ان کی تربیت کا طریقہ کار اولادوں کے حوالے سے نظر نہیں آتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں محبت کے اتنے خوبصورت نمونے رقم کرتے ہوئے اپنے ارد گرد سارے ہی بچوں کے ساتھ نظر آتے ہیں، وہاں پہ محبت کے اندر ایک اعتدال ہے اور ایک فرمنس ہے، اور بے جا لاڈ پیار کر کے ان کو بگاڑنے کا طریقہ، یہ نمونہ نظر نہیں آتا.
مثلا آپ دیکھیں کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ ان سے کتنی شدید محبت ہے کہ آپ پھر دہرا لیجیے آپ نے کیا فرمایا تھا، فاطمہ میرے جسم کا ٹکڑا ہے، لیکن اس کے جسم کا ٹکڑا ہونے کے باوجود بے جا لاڈ پیار نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے اپنی شہزادی کو رخصت کرتے ہیں تو محنت اور مشقت کے ذاتی نمونوں اور تاکیدوں کے ساتھ رخصت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ سادگی، عاجزی، انکساری، اللہ سے محبت، فقر و فاقہ پر توکل اور قناعت کے زیورات سے آراستہ کر کے رخصت فرماتے ہیں۔ ایثار اور اخلاص کے جذبوں کی تعلیم دیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اللہ کی راہ میں غریبوں، مسکینوں، محتاجوں کو خرچ کرنے کی تربیت دے کر اپنے گھر کی دہلیز سے رخصت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور اس کے باوجود بھی بعد میں بھی اولادوں کی یہ تربیت کا عمل جاری ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر سے رخصت کیا تھا اپنی بیٹی کو، تو حضرت علی جیسے تنگ دست گھرانے میں رخصت کرنے کے باوجود کیا پیغام تھا، کیا تربیت تھی؟ مشکیزہ ڈھوتی رہنا، چکی پیستی رہنا، شوہر کی اور گھر والوں کی خدمت کرتی رہنا، یہ محنت کا، جانفشانی کا، محنت کی عظمت کا درس ہے۔ اتنی شدید محبت کے باوجود بے جا لاڈ پیار کا طریقہ نہیں ہے۔ یہ وہی باپ کے ذاتی نمونے، یہ وہی باپ کی تربیتیں، یہ وہی باپ کی تعلیم اور تربیت اور تزکیہ کہ حضرت عائشہ، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنے گھر میں چکی پیستی ہیں اور کثرت سے پیستی نظر آتی ہیں کہ ہاتھوں پر آبلے پڑ جاتے تھے۔ جنت کی خواتین کی سردار ہیں اور سینے پر وہ مشکیزہ اٹھاتے اٹھاتے گٹھے پڑ جاتے تھے۔ بال حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا ان میں گرد و غبار اور دھواں، اور وہ دھول جو ہے وہ چولہا جھونکنے کی وجہ سے وہ دھول اور دھواں اور غبار بالوں میں اٹی رہتی تھی۔ اتنی مشقت حضرت علی نے ایک دفعہ دیکھی تو حضرت علی نے حضرت فاطمہ کو مشورہ دیا کہ کچھ لونڈیاں آئی ہیں قصبے میں، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کے ایک لونڈی کا مطالبہ کر لو تاکہ تمہاری مدد اور معاونت ہو جائے اور گھر کا کام کاج جو ہے وہ ہلکا ہو جائے اور بٹ جائے۔ حضرت فاطمہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتی ہیں اور پہلے تو کچھ نہیں کہتی، اور پھر شرماتی لجاتی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا نام لے کر کہتی ہیں کہ علی نے مجھے کہا ہے کہ میں آپ سے ایک لونڈی کا مطالبہ کر لوں۔ بھیجا لاڈ پیار نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا، فاطمہ، لونڈیوں کو تو میں اصحاب صفحہ کی خدمت پر معمور کر چکا ہوں، کیا میں تمہیں اس کے بدلے ایک بہتر نسخہ نہ بتا دوں؟ کیا میں تمہیں اس کے بدلے ایک بہتر نسخہ نہ بتا دوں جو اگر تم اپنا لو گی تو تمہاری دن بھر کی محنت مشقت کی تھکاوٹ کے بدلے کافی ہو جائے گا۔ اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس جسم کے ٹکڑے، اپنی اس محبوب بیٹی جس کو آپ بوسے دیتے ہیں، جس کو آپ اٹھ کے ملتے ہیں، جس کو اپنی جگہ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بٹھاتے نظر آتے ہیں، اس بیٹی کو بے جا لاڈ پیار سے وہ لونڈی دے کر رخصت نہیں کیا تھا، تسبیح فاطمہ کا نسخہ سکھا دیا تھا۔ اپنی انگلیوں پر اللہ اکبر، سبحان اللہ اور الحمدللہ کی وہ تسبیح پڑھنے کا طریقہ سکھا دیا تھا۔ یہ وہ نسخہ تھا جو باپ کی تربیت کون سا نسخہ ہے۔ حدیث کے الفاظ ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرے بندے کے لب جب میرے ذکر میں ہلتے ہیں اس وقت میں اپنے بندے کے قریب ترین ہوتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کو اس محبت میں بے جا لاڈ پیار نہیں، ان کو وہ نسخے سکھاتے ہوئے نظر آتے ہیں جو ان کو رب کا قرب نوازنے والے ہیں۔ بیٹی جا، زبان پر تسبیحات اور ذکر الہی جاری کر لینا، ہاتھ سے محنتیں اور مشقتیں کر کے اپنے شوہر کی اور گھر والوں کی خدمتیں کر کے، یہ دونوں وہ نسخے ہیں جو رب کے قرب کے نسخے ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اس عزیز دختر کو سکھا دیے۔ یہ ہے محبت کا پیمانہ، یہ ہے اولاد کی تربیت کا پیمانہ، یہ ہے وہ بے جا لاڈ پیار سے بچ کر اپنی اولادوں کی تربیت کا طریقہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مجھے اور آپ کو سکھاتی نظر آتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ سفر سے واپس تشریف لائے اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے استقبال کا خیال کر کے اپنے گھر کے دروازے پر ایک کپڑا جس پر کچھ تصویریں بنائی گئی تھی اس کو آویزاں کر دیا، ایک خوبصورت پردہ کی شکل میں وہ کپڑا لگا دیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دروازے پر پہنچے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے دروازے پر یہ کپڑا، تصویر والا منقش کپڑے کا لگنا اتنا ناپسند ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ملاقات کیے بغیر واپس پلٹ گئے۔
یہ ہے وہ محبت کا طریقہ. اس محبت میں جو چیز میرے رب کو ناپسند نہیں اس کی تربیت کی گئی ہے, اس کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے, اس کو روک تھام کا طریقہ اختیار کیا گیا ہے, اور اولاد کی محبت میں آ کے اس کی خفگی سے رکنے کا طریقہ اختیار نہیں کیا گیا. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو یہ خبر ملتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں اور دروازے سے ہی واپس تشریف لے گئے, فوراً محاسبہ کرتی ہیں کیا چیز ہے جو میرے والد کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ناپسند ہوئی. ظاہر ہے ذرا سا بات سوچنے پر سمجھ آئی کہ یہ پردہ تھا جو نیا ایڈ کیا گیا تھا. حضرت فاطمہ نے اس پردے کو پھاڑ دیا اور اپنے والد کے پاس معذرت کرنے کے لیے حاضر ہو گئی. یہ ہے وہ تربیت کا طریقہ جو ہمیں اپنی اولادوں کے ساتھ اپنی زندگی میں اپنانا ہے. محبت کیجئے, بہت زیادہ کیجئے, محبت کا اظہار کیجئے اور بے انتہا کیجئے. ان کو وقت دے, ان کو توجہ دے, ان کو اہمیت دے, ان کے ساتھ لاڈ پیار کریں, ان کو بوسے دے, ان کو گودوں میں بٹھائیں, ان کو سب کیجئے, لیکن بے جا لاڈ پیار اور بے جا اعتدال سے ہٹے ہوئے لاڈ پیار کے ساتھ اولادوں کو بگاڑنے کا طریقہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہی نہیں ہے. وَأَنفُسَكُمْ وَأَهْلِيكُمْ نَارًا, محبت کا طریقہ یہی ہے کہ اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچانے کا طریقہ اختیار کیا جائے. یہ وہی طریقہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنایا, اور یہ وہی طریقہ ہے جو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنی اولادوں کے لیے اپنایا. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنی اولادوں کی تربیت اور ان کے حقوق ادا کرنے کے لیے یہ سنت کے بہت ہی خوبصورت نمونے یاد رکھنے اور اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. اس کے بعد اولادوں کا ایک اور حق, جب وہ بالغ ہو جائیں تو ان کا نکاح کر دینا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے الفاظ ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نکاح میری سنت ہے اور جس نے میری سنت سے منہ موڑا لَيْسَ مِنَّا, وہ ہم میں سے نہیں ہے. اور اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی حکم دیا کہ تم جو مجرد لوگ ہیں معاشرے کے ان کے نکاح کروا دیا کرو. تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور قرآن کی تعلیمات کے حوالے سے اب اگلا ایک حق جو اولادوں کے حوالے سے قرآن و حدیث سے وضع ہوتا ہے, ان کے بلوغ پر ان کا نکاح کر دینا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو تاکید فرمائی, اور ظاہر ہے جو تاکید آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو فرمائی وہ ایک بہترین پرخلوص تاکید ہے. آپ نے فرمایا کہ علی تین باتوں میں تاخیر نہ کرنا. علی تین باتوں میں تاخیر نہ کرنا, یعنی تین باتوں کو ڈیلے نہ کرنا. پہلی بات, نماز کی ادائیگی میں جب نماز کا وقت ہو جائے, میت کے دفن کرنے میں جب جنازہ تیار ہو جائے, اور لڑکی کے نکاح میں جب قف یعنی برابری کا رشتہ مل جائے. تو گویا ایک اس حدیث میں ایک تو بچیوں کے نکاح کی تاخیر سے روکا گیا, اور دوسری بات جو واضح طور پر پتہ چلتی ہے, نکاح میں قف یعنی برابری کو بھی مد نظر رکھنے کا پیغام اس حدیث سے ملتا ہے. یہ قف یا برابری تعلیمی سطح, مالی سطح, ذہنی سطح سے ہونی لازم ہے, پسندیدہ ہے, اور نکاح کے بعد ازواج کی ذہنی موافقت اور باہمی محبت اور انڈرسٹینڈنگ کے لیے زیادہ پسندیدہ ہے. تو لہٰذا جہاں قف کو مد نظر رکھنا ضروری ہے, وہاں پہ اس فریضے کو جلد از جلد ادا کرنا بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تاکید ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایک والد کی بچی بالغ ہو جاتی ہے, ایک والد کی بچی بالغ ہو جاتی ہے اور اس کے باوجود وہ اس کا نکاح نہیں کرتا اور وہ بدکاری کا ارتکاب کرتی ہے, تو اس کا گناہ اس کے والد پر بھی لازم آتا ہے. تو لہٰذا جب بچے بلوغ کو پہنچ جائیں تو ان کا نکاح کرنا یہ بھی ان اولادوں کے حقوق میں سے ایک ہے. اور صرف نکاح ہی کے نہیں, نکاح کے لیے پیمانے, اس کا طریقہ, اس کا انداز بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث اور سنت کے نمونوں سے واضح طور پر وضع فرما دیا. آج نکاح کرنے کے لیے, رشتوں کے لیے پیمانے آج معاشرے میں بالکل مختلف ہیں, حالانکہ حدیث میں یہ پیمانہ بڑی وضاحت سے وضع کیا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں کہ تم عورتوں سے چار باتوں کی بنیاد پر نکاح کرتے ہو. تم عورتوں سے چار باتوں کی بنیاد پر نکاح کرتے ہو, ان کے حسن, ان کے مال, ان کے خاندان اور ان کی
ان کے دین کی بنیاد پر تمہارا بھلا ہو تم عورتوں سے ان کے دین کی بنیاد پر نکاح کرو. اسی طرح حدیث مبارکہ میں ایک اور جگہ اسی سے ملتے جلتے الفاظ ہیں, آپ نے متنبہ کیا تم عورتوں سے ان کے حسن کی بنیاد پر نکاح نہ کرنا, ایسا نہ ہو ان کا حسن ان کو تباہی کی طرف لے جائے. یعنی ان کے حسن کی وجہ سے وہ تکبر اور گھمنڈ میں آئیں اور گھر جو ہے وہ آباد نہ ہونے پائے. تم عورتوں سے ان کے مال کی بنیاد پر نکاح نہ کرنا, ہو سکتا ہے ان کا مال ان کو ہلاکت کی طرف لے جائے. تم عورتوں سے ان کے دین کی بنیاد پر نکاح کرو. اسی طرح آپ نے دونوں حوالوں سے کیٹیگوریکلی فرما دیا اور بڑا واضح پیغام ہے. آپ نے فرمایا جب تمہیں کسی ایسے شخص کی طرف سے نکاح کا پیغام آئے جس کے دین یا اخلاق سے تم مطمئن ہو, جب تمہیں کسی ایسے شخص کی طرف سے نکاح کا پیغام آئے جس کے دین یا اخلاق دین اور اخلاق سے تم مطمئن ہو تو تم نکاح کے پیغام کو قبول کر لیا کرو. تو دو پیمانے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کے لیے جو پرائمری پرائیورٹی سکھا دی وہ کیا تھا؟ دین اور اخلاق. اور یاد رکھیے گا, یہ صرف آپ نے امت کو تاکید نہیں کی, اپنی ذاتی نمونے سے بھی اس کا نمونہ قائم کیا. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح مدینہ کی بستی میں ایک سے ایک مالدار گھرانہ موجود تھا, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی جن کے گھر میں نہ بستر ہے نہ بوریا ہے نہ برتن ہے نہ مشکیزہ ہے نہ چکی ہے, کچھ بھی نہیں ہے. یہاں تک کہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے نکاح کا تذکرہ اور وہ معاملہ کیا تو اس وقت ان کے پاس دینے کو حق مہر بھی نہیں تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے شخص کے ساتھ اپنی اتنی عزیز بیٹی کا نکاح کر کے اپنی حدیث کی تعلیم کی تصدیق فرما دی, اپنا ذاتی نمونہ پیش کر دیا. اور یہ نکاح کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مخاطب ہو کر فرمایا, فاطمہ میں نے تمہارا نکاح اپنے گھر کے بہترین مرد سے کیا ہے. تو گویا آپ کے ہاں بہترین کا پیمانہ دین اور اخلاق تھا. حضرت علی کے لیے ہی آپ نے فرمایا تھا, علی علم کا دروازہ ہے. تو علم دین اخلاق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک وہ بہترین پرائیورٹی تھی جو آپ نے اپنی بیٹی کے لیے پسند فرمائی اور امت کو ان کی بیٹیوں کے لیے تاکید فرما لی. آج ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں ہمارے پیمانے سے بالکل ہٹے ہوئے ہیں. کسی بچی کا رشتہ دیکھنے کے لیے کسی لڑکے کے معاملات کو پرکھا جاتا ہے تو اس کی نوکری کو دیکھا جاتا ہے, اس کی ملازمت اس کی تنخواہ کو پرکھا جاتا ہے, اس کی کوٹھی کے سائز کو پرکھا جاتا ہے, اس کے گراج میں کھڑی ہوئی گاڑیوں کو گنا جاتا ہے, اس کے گھر کے ملازمین کی تعداد کو گنا اور پرکھا جاتا ہے. لیکن کوئی پرکھنے والا کوئی جانچ پڑتال کرنے والا اس بات کی تحقیق کرنا گوارا ہی نہیں کرتا کہ وہ جس کی نوکری جس کی ملازمت جس کے آگے رائز کرنے کے چانسز تک کی تحقیق کی جا رہی ہے, کیا وہ با جماعت نمازی ہے؟ کیا وہ پانچ وقت کا نمازی ہے؟ وہ جو اتنی مال و دولت کی ریل پیل دیکھی جا رہی ہے کیا اس مال پر زکات ادا کی بھی جاتی ہے؟ کیا وہ گھر میں جو مال کی ریل پیل دیکھ کر یہ خوش ہوئے کیا وہ مال حلال ذرائع سے آتا بھی ہے؟ جب بچی تلاش کی جاتی ہے تو ہمارے معاشرے میں پیمانہ بالکل فرق, یا بہت حسین یا بہت مالدار باپ کی بیٹی, کوئی اونچے سے وڈیرے یا ذمہ دار کی بیٹی, کوئی بہت سے بڑے انڈسٹریلسٹ کی بیٹی, کوئی بہت بڑے پولیٹیشن کی بیٹی, جس کے پاس مال بہت ہو, جو جہیز بہت سا لائے, جو رسوخ بہت سا لائے, جو بیٹے کی ترقی کا ذریعہ بن جائے, یا کوئی بہت پڑھی لکھی پروفیشنل جو بیٹے کی مالی بیساکھی بن جائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کے لیے پیمانے اور نہ یہ معیار سکھایا اور نہ ہی یہ انداز کا نمونہ قائم کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اس عزیز بیٹی کے لیے رشتے کے انتخاب میں مالدار گھرانوں کو منتخب کرنے کی بجائے دین اور اخلاق اور علم دین کو اپنا پیمانہ بنا لیا. اور پھر یہ نکاح کیسے ہوا, کس انداز میں ہوا, کس طریقے میں ہوا؟ قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا نا, لقد کانا لکم فی رسول اللہ اسوۃن حسنۃ, دیکھو تمہارے لیے تو تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس میں بہترین نمونہ ہے. اور خطبہ نکاح کے اختتام میں بھی آیات آتی ہیں, پورے کے پورے خطبہ نکاح میں بہت سے کامیاب گھرانوں کے خوشحال گھرانوں کے اصول اور نمونے موجود ہیں, اور اختتام میں وہ جو الفاظ موجود ہیں, وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا,
کہ دیکھو اگر اپنے گھرانوں کو اور اپنی اولادوں کے گھرانوں کو ایک گھر کے معمارو اگر تم تعمیر کر کے کامیاب ترین گھرانے فوز العظیمہ کے گھر بنانا چاہتے ہو تو پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے احکامات کا اتباع کر لو. تو نکاح کا یہ پیمانہ, بلوغ پر نکاح, اور اس کے بعد کیا طریقے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کو کس طرح رخصت کیا؟ ہمارے لیے یہ نمونہ ہے, یہ اولادوں کا حق ہے کہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع میں جب ان کے زندگی کے مراحل کا آغاز ہوتا ہے تو ہمارے گھروں کے چوکٹوں سے بھی وہ بچیاں اسی سنت کے اتباع ہی سے رخصت کی جائیں. نمونہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے نکاح ہی کو بنائیں. آپ کی اس بیٹی کے نکاح کا مراحل کے مراحل کیسے طے ہوئے؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا جب نکاح کی عمر کو پہنچتی ہیں, بلوغ کی عمر کو پہنچتی ہیں, تو نکاح کے پیغام حضرت علی کو ان کی ایک کنیز نے یا کچھ دوستوں نے یہ تجویز دی کہ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت فاطمہ کا ہاتھ مانگیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حضرت علی کا حاضر ہونا اور خاموش ہو کے نگاہیں جھکا کر بیٹھے رہنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کے مزاج سے بہت اچھی طرح واقف ہیں. آپ نے پوچھا, علی اتنے خاموش کیوں ہو؟ حضرت علی پھر خاموش ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, علی بولتے کیوں نہیں؟ حضرت علی پھر خاموش ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سوال کرتے ہیں, علی کیا فاطمہ کا ہاتھ مانگنے آئے ہو؟ حضرت علی پھر خاموش ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تکرار سے پوچھتے ہیں, علی پھر مانگتے کیوں نہیں؟ اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جواب دیتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں اتنی مالی حیثیت نہیں رکھتا, یعنی میرے پاس اتنا مال ہی نہیں کہ میں ان کو کیسے بساؤں گا, کہاں رکھوں گا, میرے پاس گھر ہی نہیں, مال بستر بوریاں نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, علی وہ زرہ کہاں گئی جو میں نے تمہیں مال غنیمت میں سے دی تھی؟ حضرت علی کے پاس وہ زرہ تھی, اس کو لایا گیا, اس کی قیمت لگائی گئی. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو بعد میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بہنوئی بھی ہیں, انہوں نے قیمت لگائی, 80 درہم اس کی قیمت لگائی گئی. حضرت علی کو یہ 80 درہم اس کے عوض جب ملے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 یعنی آدھی رقم حضرت علی کو ولیمے کی تیاری کے لیے دے دی اور آدھی رقم حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا حق مہر ہو گیا. اسی حق مہر میں سے, اس ہی حق مہر میں سے, چونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں نہ مال ہے, نہ بستر ہے, نہ بوریا ہے, نہ چکی ہے, نہ مشکیزہ ہے, کچھ بھی نہیں ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ہی حق مہر میں سے وہ کچھ مال, وہ چکی, وہ مشکیزہ, وہ کھجور کی چھال کا بھرا ہوا تکی اور وہ گدا وغیرہ جو ہے فراہم کیا, اور یہ وہی ہے جس کو جہیز فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا تصور کیا جاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اس جسم کے ٹکڑے کو جہیز دے کر رخصت نہیں کیا تھا. یہ ذہن نشین کر لیجئے کہ یہ جہیز نہیں تھا, یہ وہ مال جو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو حق مہر کی شکل میں ملا تھا, اس میں سے سامان لے کر ان کے گھر کے سامان کی فراہمی کا بندوبست کیا گیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کا نکاح آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود مسجد نبوی میں پڑھواتے ہیں. کچھ دنوں کے بعد بیٹی کو ایک لونڈی کے ہمراہ رخصت کر کے ان کے شوہر کے گھر بھیج دیا جاتا ہے. یاد رکھیے گا, جنت کی خواتین کی سردار رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم کا ٹکڑا, آنکھوں کی ٹھنڈک, دل کی ٹھنڈک, گھر سے رخصت ہوتی ہے, نہ کوئی بارات ہے, نہ باراتی ہے, نہ ڈھول ہے, نہ باجے ہیں, نہ تاشے ہیں, نہ کھانا ہے, نہ گانا ہے, نہ روشنیاں ہیں, نہ پھول ہیں, نہ زیورات ہیں, نہ لباس ہیں. اکیلی لونڈی کے ساتھ یہ اس گھر کی شہزادی رخصت ہو کے اپنے شوہر کے گھر پہنچا دی جاتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کی نماز کی ادائیگی کے بعد اپنی بیٹی کے گھر تشریف لے جاتے ہیں. دونوں کو یکجا بیٹھا دیکھ کر پانی کا پیالہ منگوا کر اس میں دست مبارک ڈال کر دونوں کے اوپر پانی کے چھینٹے ڈال کر رحمت کی دعائیں کر کے واپس پلٹ آتے ہیں. یہ ہے وہ نمونہ جو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے باپوں اور امت کے بھائیوں کے لیے رقم کر دیا.
جہیز کی لعنت کو وضع کر دیا، جہیز کے طریقوں کو باطل ثابت کر دیا۔ وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ، جہیز کا لینا اور دینا اولادوں کے ساتھ اس کو باطل قرار کر دیا قرآن نے۔ نہ اس کا حدیث میں تذکرہ، نہ اس کا سنت میں نمونہ، اور نہ ہی اس کا قرآن میں حکم موجود ہے۔ جہیز کا لینا اور دینا باطل ہے۔ نبی اسلام صلی اللہ علیہ وسلم، جن کی بیٹی اتنے تنگ گھرانے میں جا رہی تھی، اور آپ مالی وسط اور استطاعت رکھنے کے باوجود اپنے اس جگر کے ٹکڑے کو اگر مال دیکھ کر رخصت نہیں کرتے، تو آج اس کا واضح نمونہ موجود ہے۔ نہ دینے کا جواز ہے، نہ لینے کا جواز ہے۔ آج شادی کی وہ رسومات، وہ ڈھول، وہ کھانے، وہ باجے، وہ تاشے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں نہ آپ کی بیٹی ان چیزوں کے ساتھ رخصت ہوتی، اور نہ ہی امہات المومنین نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر ان چیزوں کی معیت میں داخل ہوتی ہیں۔ اور ہمارے لیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نمونوں میں بہترین نمونہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بیٹی کا جہیز کیا تھا؟ آپ کی بیٹی کا جہیز صبر، شکر، ذکر، توکل، قناعت، سادگی، محنت، عاجزی، انکساری، تقوی، فکر آخرت اور تعلیم القرآن کے زیورات سے آراستہ کر کے یہ بیٹی گھر سے رخصت کی گئی تھی۔ اللہ ان زیورات سے آراستہ کر کے ہمیں اپنی بیٹیوں کو گھروں سے رخصت کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اولادوں کے حوالے سے ایک اور بہت بڑا حق جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں بھی نظر آتا ہے، وہ عدل۔ اولادوں کا ایک حق ہے کہ ان کے درمیان عدل کیا جائے، برابری کی جائے، عدل کیا جائے۔ حدیث میں تاکید موجود ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جو بیٹیوں کی تربیت کے حوالے سے اتنا بڑا درجہ جو اس کا تذکرہ فرمایا کہ جب کوئی شخص دو یا دو سے زائد بیٹیوں سے آزمایا جاتا ہے اور وہ بیٹوں کو بیٹیوں پر ترجیح نہیں دیتا، یہی وہ دو بیٹیاں تھیں جن پر بیٹوں کو ترجیح نہیں دی گئی، یہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنت میں یوں بنائے جانے کی ذمہ دار ہوں گی۔ تو لہٰذا بیٹوں اور بیٹیوں میں عدل، بیٹی اور بہو کے معاملات میں عدل، بیٹے اور داماد کے معاملے میں عدل۔ جو اپنے بیٹے کے لیے چاہتے ہیں وہی داماد کے لیے چاہیں، جو آرزوئیں اپنی بیٹی کے لیے ہیں وہی اپنی بہو کے لیے ہونی لازم ہے، جو معاملات اپنے بیٹے کے اپنے سسرال کے ساتھ چاہتے ہیں وہی اپنے داماد کے ساتھ اپنے لیے رکھنے لازم ہے۔ یہ ہے وہ ٹوٹل عدل جو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنے گھر والوں اور اپنی ساری اولادوں کے درمیان، تاکہ ان کے درمیان رشتوں کے اندر خلش اور دراڑ اور بدمزگیوں کا طریقہ اختیار نہ ہو جائے۔ اور اس عدل میں سب سے بڑھ کے جو طریقہ شریعت نے ہمیں سکھا دیا، ان کے وراثت کے معاملات میں عدل، وراثت کے احکامات میں عدل۔ یہ وہ شریعت کی تعلیمات ہیں جو ہر والدین کے لیے لازم ہیں۔ بیٹوں کو بیٹوں کا حق دینا، بیٹیوں کو بیٹیوں کا حق دینا، یہ وہ عدل اور حقوق اللہ اور حقوق العباد کی حفاظت ہے جو قرآن نے سورہ نساء میں واضح طور پر ہمیں نمایاں اور ظاہر کر دی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وراثت کے احکامات میں بیٹوں کا حق بیٹیوں سے دورہ ضرور رکھ دیا، لیکن بیٹیوں کو وراثت کے مال میں سے حق دینے کی کثرت سے تاکید ضرور فرما دی۔ یہ اللہ کے وضع کردہ حصے ہیں، اور جو اللہ کے وضع کردہ حصوں میں کمی اور کوتاہی کرتا ہے وہ حدود اللہ سے تجاوز کر کے کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرتا ہے۔ وراثت کے معاملات میں بیٹوں اور بیٹیوں کو ان کا جائز حق دینا اس قدر اہم ہے کہ حدیث کے الفاظ موجود ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک شخص ساری زندگی جنت میں جانے والے عمل کرتا ہے لیکن اپنے مرتے وقت وراثت کے معاملات میں کمی کی وصیت کر کے اپنا نامہ اعمال جہنم میں جانے والے لوگوں کی طرح اختیار کر لیتا ہے۔ تو لہٰذا وراثت کے احکامات بھی قرآن اور حدیث کے احکامات کے وضع کردہ طریقوں کے مطابق اولادوں کے ساتھ کرنا، یہ بھی اولادوں کا لازم حق ہے۔ اور یہاں تک اس چیز کی تاکید ہے کہ اس میں نا انصافی کرنا، یہاں تک کہ زندگی میں اگر اولادوں کو ہبا کر دیا جانا اور اس کا طریقہ اختیار کرنا ہے، تو حدیث میں اس کا واقعہ موجود ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی حضرت نعمان بن بشیر، ان کے بہت ہی فرما بردار سے بیٹے حضرت حارثہ بن نعمان، یہ ماں باپ کے بہت ہی خدمت گزار تھے، تو حضرت نعمان بن بشیر کے دل میں یہ خواہش آئی کہ میں اپنے مال یا اپنی لونڈی یا اپنی کوئی زائد چیزیں اپنی زندگی میں اپنے بیٹے کو تحفہ تنیا
اپنی ہدیۃً جو ہے وہ میں ہبہ کر دوں. انہوں نے اپنی بیوی سے مشاورت کی تو بیوی نے فوراً ہی کہا کہ میں آپ کی بات صرف اور صرف تب مانوں گی جب آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی مشاورت کریں گے. حضرت نعمان بن بشیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اپنا یہ مسئلہ اور اپنی یہ رداد لے کر جب حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت نعمان بن بشیر سے سوال کیا کہ تمہاری اور بھی اولادیں ہیں, کیونکہ انہوں نے تذکرہ کیا تھا نا کہ میں ایک اولاد کو سب کچھ دینا چاہتا ہوں. تو حضرت نعمان بن بشیر نے سوال کیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا کہ تمہاری اور بھی اولادیں, تو انہوں نے فوراً ہی کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری اور بھی اولادیں لیکن حرصہ میرے بہت ہی فرما بردار سے بچے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا, آپ نے فرمایا میں ظلم کا گواہ نہیں بنتا, میں ظلم کا گواہ نہیں بنتا. تو اولادوں کے درمیان ناانصافی کرنا, عدل میں کمی کرنا, ہبا کے معاملات میں زیادتی کرنا یہ بھی ظلم ہے اور حقوق و لباد میں کمی ہے. اولادوں کے حقوق میں سے اگلا معاملہ اور جو ان کا بہت ہی بہترین تحفہ اور ان کا بہترین حق یہ ہے کہ ان کے لیے کثرت سے دعا کی جائے, ان کے لیے کثرت سے دعا کی جائے, کیونکہ والدین کی زبان سے نکلی ہوئی دعائیں اولاد کے حق میں ضرور ہی قبول ہوتی ہیں. اولاد کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن میں دو دعائیں خاص طور پر سکھائیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت زکریہ علیہ السلام کی زبان سے دعا سکھائی, رب حب لی من لدنک ذریۃً طیبۃً انک سمیع الدعاء. یہ دعا اولاد کے لیے مختلف حوالوں سے مانگی جا سکتی ہے. اگر کسی شخص کی اولاد نہیں ہے تو اپنی اولاد کے حصول کے لیے مانگی جا سکتی ہے, اولادوں کی اولادیں نہیں ہیں تو اپنی اولادوں کی اولادوں کے لیے مانگی جا سکتی ہے, اولادیں ہیں تو ان کو صالح اور نیک بنانے کی خواہش اور آرزو کے لیے مانگی جا سکتی ہے, اولادیں ہیں اور ان کے لیے نیک صالح ازواج اور رشتے اور جوڑ کی طلب اور تلاش ہے تو ان کے لیے, بہوؤں کے لیے نیک صالح صاحب اخلاق دامادوں کی تلاش کے لیے یہ چار مراحل میں یہ دعا مانگی جا سکتی ہے. اور انشاءاللہ یہ قرآنی دعا ہے, یہ مسنون دعا ہے, یہ مستجاب ہوئی, اس کو اپنی نمازوں میں شامل کر لیجئے. اس کے علاوہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں عباد الرحمن, اللہ کے بہت ہی پسندیدہ چنے ہوئے بندوں کی دعا, ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ہماری ازواج سے اور ہماری اولادوں سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما دے اور ہمیں متقیوں کا سردار بنا دے. یہ دو دعائیں, ایک اولاد کی دعا ان کے صالح اور نیک ہونے کی دعا, ذریتوں کے نیک اور صالح ہونے کی دعا, اور پھر ان اولادوں کی آنکھوں کی ٹھنڈک بن جانے کی دعا. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں قرآن کے, حدیث کے, سنت کے یہ سارے نمونے یاد رکھنے, اللہ شرح صدر سے ہو کے ان کو ماننے, اللہ آسانی اور سہولت سے ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. یا ارحم الراحمین, ہمیں اپنے والدین کے لیے اور اللہ ہماری اولادوں کو ہمارے لیے, ہمیں اپنے استاذہ اکرام کے لیے, ہمارے شاگردوں کو ہمارے لیے, یا ارحم الراحمین, صدقہ جاریہ بنا دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کے گھروں کو خوشیوں کا گہوارہ بنا دے. اللہ محبتیں عام کر دے. اللہ گھروں کی پریشانیاں, غم, دکھ, تکلیفیں, بیماریاں اپنی نظر رحمت سے, اپنی رحمتوں سے ڈھانپ کے اللہ سب کے سارے غم دور فرما دے. یا ارحم الراحمین, اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم ان نشستوں میں جو تجھ سے مانگتے ہیں اللہ وہ بھی عطا فرما دے. اللہ جو مانگنے سے محروم رہ جاتے ہیں اپنی نظر رحمت سے ہم سب کے حق میں انبیاء کی, صالحین کی, شہداء کی, اپنے نیکوکار بندوں کی دعائیں قبول فرما لے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سارے سامعین, ناظرین, اللہ جن کے دلوں میں جو جائز خواہشات ان کے حق میں بہتر بھی ہیں اللہ وہ ان کے حق میں قبول فرما لے. اللہ اولادوں کو نیک اور صالح بنا. اللہ اولادوں کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. اللہ اولادوں کو ہمارا معاون اور مددگار بنا. اللہ ان کو اپنا فرما بردار بنا کے ہمارا بھی فرما بردار بنا. اللہ ہماری اولادوں کو اپنا عبادت گزار بنا کے ہمارا اطاعت گزار بنا دے. اللہ سبحانہ تعالی ہماری اولادوں کو اپنی دین کی خدمتوں کی, اپنی دین کی اشاعتوں اور تبلیغ کی توفیق عطا فرما دے. اللہ سبحانہ
سبحانہ تعالیٰ، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے بچوں کو نمازی بنا دے، اللہ ہمارے بیٹوں کو با جماعت نمازوں کی توفیق عطا فرما دے، یا ارحم الراحمین ہمیں اور ہماری اولادوں کو عبادت کے طریقے سکھا دے، یا ارحم الراحمین، اللہ سبحانہ تعالیٰ اولادوں کو خدمت گزار بھی بنا، ہمیں اپنے والدین کا حق شناس بھی بنا، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنے علاوہ کسی اور کا محتاج نہ کر دینا، اللہ اپنے علاوہ اور کسی کی محتاجی نہ دے دینا، یا ارحم الراحمین سب پر کرم فرما، سب پر فضل فرما، اللہ سب کے گناہوں کو بخش بھی دے، سب کی نیکیوں کو قبول بھی فرما لے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين۔